بدر گاہ ذیشان خیر الانام شفیع الورا مرجع خاص و عام بدر گاہ ذیشان خیر الانام شفیع الورا مرجع خاص و عام بسد عجز و منت بسد احترام یہ کرتا ہے عرض آپ کا ایک غلام بسد عجز و منت بسد احترام یہ کرتا ہے عرض آپ کا ایک غلام کہ اے شاہ کونین عالی مقام کہ اے شاہ کونین عالی مقام علیک الصلاۃ و علیک السلام علیک الصلاۃ و علیک السلام حسینان عالم ہوئے شرمگی جو دیکھا وہ حسن اور وہ نور جبی اس پر وہ اخلاق اکمل کریم کہ دشمن بھی رہے کل کے کامل رہے حسن تام علیک الصلاۃ و علیک السلام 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 الصلاۃ و علیک السلام علیک الصلاۃ خلائق کے دل تھے یقین سے تہی بتوں نے تھی حق کی جگہ گھیر لی ضلالت تھی دنیا میں وہ چھا رہی کہ توحید ڈھونڈے سے ملتی نہیں ملتی نہیں آپ کے دم سے اس کا قیام